खुदावंद यसु मसीह के अजीम जलाली और पुरफजल नाम में तमाम फजल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका मेज़बान पादरी ज़बलून दानिश आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और बहुत बहुत सलाम अर्ज़ करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। तो नाजरीन, आपका पसंदीदा प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल, जिसमें हर रोज़ नए गेस्ट आपके सामने आते हैं और अपने खिदमत के ताल्लुक़ से तजर्बात, गवाहियाँ और कलाम की खिदमत सर अंजाम देते हैं। आज भी एक ज़बरदस्त टीम, पास्टर्स टीम हमारे इस स्टूडियो में मौजूद है। मैं ईमान रखता हूँ जब हम गुफ्तो शनीद करते हैं कलाम के ताल्लुक़ से, आप ज़रूर इस्तिफ़ादा करेंगे और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिलेगा। तो नाजरीन, आज जो गेस्ट मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, सबसे पहले मैं उनका तारुफ करवाना चाहता हूँ। खुदा के खादिम प्यारे भाई पास्टर विक्टर सलामत साहब। पास्टर साहब, आपको वेलकम करता हूँ इस खूबसूरत शो में। बहुत अच्छा। इसी तरह नाजरीन, स्टूडियो में मौजूद हैं मेरे साथ खुदा के खादिम पास्टर जॉन पॉल। पादरी साहब, आपको भी वेलकम करता हूँ। थैंक यू पास्टर साहब, खुदावंद आपको ब्लेस करे और बरकतों से नवाजे। आमीन। तो नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं मेरे साथ खुदा के खादिम मुबशर अंजील हरून शफ़ी साहब। भाई हरून, आपको भी वेलकम करता हूँ इस जी, खूबसूरत थैंक शो में। यू, गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, फजल करे। थैंक यू। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे साथ खुदा के खादिम पास्टर डैनियल गिल साहब। पादरी साहब, आपको भी वेलकम करता हूँ इस भाई साहब शुक्रिया, खुदावंद आपको भी बरकत दे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। आमीन। जी नाजरीन, अपने प्रोग्राम का आगाज़ दुआ से करते हैं, तो मैं दरख्वास्त करता हूँ प्यारे भाई मुबशर अंजील हरून शफ़ी से कि वो दुआ में रहनुमाई करेंगे। आइए अपनी आंखों को बंद कीजिएगा। खुदावंद के फजल को, हुजूरी को महसूस करेंगे। कदूस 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 मेहरबानी यसु, आसमान और ज़मीन के खालिक व मालिक रब्बुल फ़वाज़ सुलो सलामती के शहज़ादे, तेरा शुक्र करते हैं इस बड़े फजल के लिए कि आज तूने खुदा बाप जो मौका बख्शा कि हम तेरे कलाम को इस प्रोग्राम के ज़रिए से सुन सकें, कलाम की बातों को अपने दिलो दिमाग में रख सकें। मैं हाज़िर जमात के लिए, तमाम खुदाम के लिए और ख़ुसूसी तौर पर पास्टर इमरान फजल के लिए, सिस्टर महविश के लिए दुआ करता हूँ और पास्टर ज़बलून के लिए दुआ करता हूँ कि जिन्होंने हमें यह मौका बख्शा कि हम उनके नाजरीन के साथ खुदा के कलाम को शेयर कर सकें। खुदावंद तुझसे कलाम की क़ुव्वत ताकत के लिए, ज़ुबानों के लिए, इखलाक के लिए, मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र बजा लाते हैं इस मौके, इस रफ़ाकत के लिए कि जिससे हम अपने नाजरीन को, अपने लोगों को, अपनी कलीसिया को तेरे कलाम से मसीह खुदा मामूर कर सकें, ताकि वो अपनी ज़िंदगियों को बदलने के लिए तैयार हैं। खुदा बाप तो उन पर बड़ा फजल करी और खुदा कादर मतलब बाप इस मौका, इस घड़ी को अपने हाथों में, अपने फरिश्तगान के साए में बाड़ लगाकर हमें हिफाजत बख्शी, ताकि हम आज जो कुछ बोलें तेरे कलाम की मामूरी और हजूरी ज़ाहिर हो और तू हमारी ज़िंदगियों में बेहतरीन काम कर सके। खुदावंद पाक रूह के वसीला से ये सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे और अपने यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। आमीन। थैंक यू वेरी मच भाई हरून। तो नाजरीन, खूबसूरत दुआ आपने सुनी है। मेरा ईमान है कि इस दुआ के ज़रिए आपने ज़रूर बरकत पाई है। तो दुआ के ताल्लुक़ से एक बात मेरे ज़हन में आ रही है, क्योंकि दुआ के अंदर बड़ी पावर और कुदरत पाई जाती है। स्कॉटलैंड में एक मलका मैरी थी, वो दुआ के ताल्लुक़ से कहती है कि उसके मुल्क के अंदर एक दुआगो शख्स था और उसका नाम था जॉन नाकस। वो खिताब अपना कर रही थी और सबसे पहले खिताब से पहले उसने बयान किया कि हमारे मुल्क के अंदर एक ऐसा शख्स है जिसका नाम जॉन नाकस है और वो दुआगो है। वो कहती कि स्कॉटलैंड की तोपों की गर्ज से मुझे इतना डर नहीं लगता जितना मुझे जॉन नाकस की दुआ से डर लगता है। वो जो कहता है, दुआ में मांगता है, वो हो जाता है। इसलिए ईमानदार के लिए दुआ एक बड़ी पावर और कुव्वत रखती है और ईमानदारों को चाहिए हर रोज़ दुआ में वक्त गुजारना चाहिए, खुदा के साथ मुलाकात करनी चाहिए। और क्योंकि हम खिदमत के मैदान में हैं, दुआ के बगैर खिदमत बेकार है, दुआ के बगैर कलाम सुनाना बेकार है, दुआ के बगैर किसी की काउंसलिंग करना बेकार है। इसीलिए दुआ में ज़्यादा वक्त गुजारें, खुदा से मुलाकात करेंगे तो खुदावंद आपको बरकत देगा।
تو ناظرین یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے ہم ایک سنیں گے خوبصورت گیت جس کے بول ہیں پھیلا ہوا وہ ہاتھ خدا کا میں نے دیکھا ہے، جس کو گایا ہے خدا کے خادم ورشپر پاسٹر گل فراز عنایت نے۔ میرا ایمان ہے کہ جب یہ خوبصورت گیت ورشپ آپ سنیں گے یقیناً آپ برکت پائیں گے۔ تو جی ناظرین آپ نے خوبصورت گیت سنا ہے، تو اس کے بول کچھ یوں ہے کہ پھیلا ہوا ہاتھ خدا کا میں نے
دیکھا ہے۔ جو کوئی خدا کے ہاتھ کو دیکھ لیتا ہے، خدا کے ہاتھ میں یسایہ 40ویں باب میں بیان کرتا ہے کہ خدا کا ہاتھ اتنا قدرت والا اور طاقت والا ہے، اتنے بڑے آسمان کی پیمائش وہ اپنے ہاتھ سے کر لیتا ہے، اور پہاڑوں اور ٹیلوں کا وزن وہ اپنے ہاتھ کے ترازو سے کر لیتا ہے، کیونکہ خدا کے ہاتھ میں بڑی قدرت اور پاور پائی جاتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ آپ خداوند کے ہاتھ کے نیچے رہیں گے تو یقیناً آپ برکت پائیں گے۔ ورشپ کرتے رہیے، خدا کے کلام میں آگے بڑھتے رہیے، یقیناً آپ برکت پائیں گے۔ تو اسی طرح ناظرین، ہمارے درمیان اسٹوڈیو میں موجود ہیں پاسٹر جان پال پادری صاحب، جو کچھ اس وقت پاک روح آپ کو گائیڈ کرتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ جتنے ناظرین ہمیں واچ کر رہے ہیں، خدا کا روح جو کچھ بھی آپ کے اندر ڈال رہا ہے کہ آپ ہمارے ناظرین کے سامنے شیئر کریں۔ تھینک یو سو مچ پاسٹر صاحب۔ سب سے پہلے میں خداوند یسوع مسیح کا شکر کرتا ہوں جس نے آج خوبصورت موقع دیا جو ہم یہاں موجود ہیں، اور اس کے بعد میں شکر کرتا ہوں پاسٹر عمران فضل کا، سسٹر مہوش کا، اور خاص کر پاسٹر زبلون صاحب کا اور گریس فار آل کا، جس نے ہمیں یہاں پر مدعو کیا۔ اور میں بہت تہ دل سے شکر گزار ہوں اس گھڑی، اس موقع کے لیے جو میں آج آپ کے سامنے جو کلام جو الفاظ جو آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، جو بتانا چاہتا ہوں، وہ بہت خوبصورت باتیں ہیں بھائی صاحب، اور جب یہ باتیں ہم سنیں گے تو بے شک ہم بلیس ہوں گے، ہم برکت پائیں گے، کیونکہ کلام ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو ہر ایک چیز سے بلیس کر سکتا ہے۔ جب ہم اس کو سنیں گے، اس کان سے سن کر اس کان سے نہ نکالیں، بلکہ اس کان سے سن کر سیدھا اپنے دل کے اندر نقش کریں، تاکہ یہ کلام آپ کے لیے راہوں کا چراغ اور ہمیشہ کی زندگی بنے۔ اور اس کے بعد میں اپنا بھی انٹروڈکشن کروائی دیتا ہوں کہ میرا نام پاسٹر جان پال ہے، میرا تعلق لاہور پاکستان سے ہے، اور میری منسٹری کا نام ہے زندہ کلیسیا، اور جس کا مطلب ہے لیونگ چرچ، اور میں اور میرے ڈیڈ، میرے فادر اس منسٹری کو رن کر رہے ہیں، اور میرے فادر کا نام ہے ریورنڈ ڈاکٹر کیسر عمر مسیح۔ ہم اس منسٹری کے ذریعے خداوند کی جو روحیں ہیں اس کو جیت رہے ہیں، اور خداوند ہمیں بہت استعمال کر رہا ہے۔ اور آج کا جو میسیج جو میں آپ کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ بہت خوبصورت ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی۔ یہ ایک بہت ہی ایک فیمس آیت ہے جو ہر ایک بندہ، ہر ایک جو بھی مجھے دیکھ رہے ہیں وہ جانتے ہیں کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ آج جو ہمارے لیے میسیج ہے کہ خدا ایک محبت ہے۔ اگر ہم ایک دوسرے سے محبت کیا ہے آج ہم دیکھیں گے، اور کلام میں سے کچھ آیت میں آپ سے سامنے شیئر بھی کرنا چاہتا ہوں، کچھ پڑھنا بھی چاہتا ہوں۔ وہ ہے پہلا کرنتھیوں اس کا 13 باب میں لکھا ہے کہ اگر میں آدمیوں اور فرشتے کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھناتا پیتل اور جھنجھناتی جان چھوں۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جان پر ہم سب کے لیے باعث برکت ٹھہرے۔ یہ ابھی جو میں آپ کے سامنے شیئر کیا ہے یہ بہت خوبصورت باتیں ہیں کہ محبت، اگر ہم محبت ایک دوسرے سے نہیں رکھتے، آج ہم اس دنیا میں دیکھیں کیا ہفڑا دفڑی پڑی ہے، کوئی آدمی ایک دوسرے کی بات نہیں سن رہا۔ کیوں نہیں سن رہا؟ کیونکہ ہم میں محبت نہیں۔ آپ اس کلام کے مطابق جو آپ نے پڑھا ہے، جو آپ نے سنا ہے، اس میں دیکھیں کہ وہ جو آدمی تھا، جو کاہن تھا، وہ جس کو اس نے اس راہ پر چھوڑا، تو وہ اس محبت کو جب وہ وہاں پہنچا تو اس نے اس محبت کو ظاہر کیا۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے بھی آ کر اس دنیا میں اپنی محبت ظاہر کی، بتایا، لوگوں نے اس کے منہ پر تماچا مارا، اس کو جادوگر کہا، اس کو بہت کچھ کہا، لیکن اس نے اپنی محبت جو باپ کی طرف سے تھے اس کو ظاہر کیا۔ اگر ہم بھی، خداوند کلام مقدس میں لکھا ہے کہ تم مجھ میں قائم رہو اور میں تم میں قائم رہوں گا، تب بھی تم بہت سا پھل لاؤ گے۔ اگر ہم خداوند یسوع مسیح میں قائم رہنا چاہتے ہیں، محبت میں قائم رہیں گے، تو خداوند ہمیں بلیس کرے گا اور آگے بڑھائے گا۔ میرا آج کا میسیج آپ کے لیے یہی ہے کہ آپ اپنے پڑوسی سے محبت رکھیں، ہر ایک انسان سے جو آپ کے لیے غلط سوچ رہا ہے اس کے لیے دعا کریں۔
اس لیے یہ آج غور کریں کہ یہ محبت اگر ہم ایک دوسرے سے رکھیں گے، کوآپریٹ ایک دوسرے سے رکھیں گے، محبت اسی سے ہی ہوگی اگر ہم خداوند کے کلام کے مطابق ہر روز دعا کریں گے، ہر روز ایک دوسرے کی بات کو سمجھیں گے، خدا کے کلام کو فالو. جو ہم گریسفل آل کے اسٹوڈیو میں بیٹھے ہیں کہ یہی ہے، ہم ایک دوسرے سے فیلوشپ رکھ رہے ہیں، محبت کو بڑھا رہے ہیں. یہی محبت ہے آج کی، کہ ہم ایک دوسرے سے رفاقت رکھیں. جیسے خداوند یسوع مسیح نے آ کر اس دنیا میں محبت کا میسیج دیا، ہماری زندگیوں میں بھی محبت کا میسیج ظاہر ہونا چاہیے. پریز دا لارڈ. خداوند آپ سب کو برکت دے جو مجھے دیکھ رہے ہیں، اور ہر روز آپ محبت سے ایک دوسرے سے کوآپریٹ رکھیں. پریز دا لارڈ. آمین. تھینک یو ویری مچ پادری صاحب. تو جی ناظرین، محبت کے تعلق سے خدا نے پادری صاحب کے دل میں یہ تھاٹ رکھا کہ وہ محبت کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے ڈیلیور کر سکے. اور کیونکہ اکارڈنگ ٹو دا بائبل بھی دیکھا جائے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اصل میں خدا کی محبت، خدا کا اکلوتا بیٹا، خدا کا کلمہ، خدا کا قدوس یسوع مسیح ناصری ہے. اور اس محبت کو دیکھیں جو خدا کی محبت تھی، وہ مسیح خداوند تھا، اور اس محبت کی پسلی میں نیزہ مارا گیا، اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا گیا، اس کی داڑھی کو نوچا گیا، اس کے منہ پر تھوکا گیا، اس پر لان تان کی گئی، اس محبت پر سیاست کی گئی. لیکن وہ محبت صلیب پر کہتی ہے، اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. اس لیے محبت کو اپنے دل میں رکھیں گے تو یقیناً آپ برکت پائیں گے. اور وہ محبت خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہے. اور رومیوں 5 باب کی 5 آیت میں لکھا ہے کہ یہ خدا کی محبت روح القدس ہمارے دلوں میں ڈالتا ہے. اس لیے روح کے بھوکے اور پیاسے ہوں گے تو یقیناً آپ مسیح کی محبت کو جان سکتے ہیں. تو ناظرین، اسی طرح اسٹوڈیو میں میرے ساتھ موجود ہیں خداوند کے خادم مبشر انجیل بھائی ہارون شفیع صاحب. بھائی ہارون، جو بھی پاک روح آپ کے دل میں اس وقت آپ کو گائیڈ کر رہا ہے، میں چاہتا ہوں بھی آپ بھی ہمارے ناظرین کے سامنے اپنی خدمت کے تعلق سے اگر گواہی شیئر کرنا چاہتے ہیں، یا خدمت کا کوئی تجربہ شیئر کرنا چاہتے ہیں، یا کلام کا کوئی تھاٹ ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے ناظرین کے سامنے شیئر کریں. جی تھینک یو پاسٹر زبلون، آپ کا بہت شکریہ. سب سے پہلے خداوند کا شکریہ کہ خداوند نے ہمیں زندوں کی زمین پر رکھا. اس کے بعد میں عمران فضل صاحب کا اور سسٹر مہوش کا دل کی گہرائی سے شکر ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ویلکم کیا اس پروگرام کے ذریعے سے، کہ میں اپنی تھاٹس کو، اپنے زندگی کی باتوں کو آپ کی طرف پہنچا سکوں. آپ اس سے ایک سبق لیجئے گا کہ ہمیشہ کی زندگی خداوند کی ہے. جو میری تھاٹ ہے، اور میں نے بھی یہ محسوس کیا ہے کہ جب میں دنیا کے غموں میں تھا، دنیا کی بھاگ دوڑ میں تھا، تو میرے پاس ہمیشہ کی زندگی نہیں تھی. اس کا بڑا واقعہ یہ ہے کہ میں بہت سخت بیمار ہوا، ہارٹ اٹیک ہوا مجھے، میں مرنے میں تھا. لیکن خداوند میں جب میں نے قبول کیا خدا کو، اس وقت خداوند کو یاد کیا، تو خداوند نے مجھے زندگی دی. اور آج میں آپ لوگوں کے سامنے اس لیے بیٹھا ہوں کہ اسی زندگی کا، اور میں نے کلام سنا، اور آج بھی آپ کو میں اسی بات پر جو ہے وہ لانے کی کوشش کرتا ہوں اپنی زندگی سے. میں نے اس زندگی کو پا کر زندگی کی نعمتیں، روحانی نعمتوں کے علاوہ میں نے دنیاوی نعمتیں بہت سی پائی ہیں. مجھے خداوند نے بہت اچھی جاب دی ہوئی ہے بس، اور میرے پاس زمین نہیں تھی، رہنے کے لیے گھر نہیں ہے، ٹھیک ہے. مجھے خداوند نے ایک بہت اچھا پلاٹ دیا ہے، ٹھیک ہے. یہ میری برکت ہے کہ جب میں نے کلام میں سے سنا، اور خداوند کے جو وعدے ہیں وہ ہمیشہ کی زندگی کے ہیں. جیسے کہ کلام میں لکھا ہے، ایک چھوٹی سی آیت میں آپ کے لیے اور ناظرین کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں. میں تم سے سچ کہتا ہوں، غور کیجیے گا کہ خداوند کا کلام یوحنا رسول کی معرفت کیا فرما رہے ہیں. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو کلام سنتا اور میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے، ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے. یعنی کہ اس خدا نے یہ نہیں کہا کہ ہوگی، ہے. یعنی کہ خداوند کے کلام میں سے اگر آپ سنتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، تو آپ ہمیشہ کی زندگی میں چلے جاتے ہیں. آپ پر سزا واجب نہیں ہے. تو میرے عزیزو، آپ بھی خدا کے کلام کو اپنے دلوں میں اپنی روحانی طور پر اس کو ہضم کریں، اس کو لیں، اس کو کھائیں، تاکہ آپ میرے جیسے ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو سکے. کیونکہ خداوند نے آپ سے وعدہ کیا ہے، انسان نے نہیں وعدہ کیا. اور جب خدا آپ سے وعدہ کرتا ہے تو وہ آپ کو دے دیتا ہے.
وہ آپ کو آگے کی وقت کی بات نہیں کرتا، وہ کہتا ہے دے دیا ہے۔ اور خدا آپ سے یہی چاہتا ہے کہ آپ دعا میں رہیں، دعا کرتے رہیں تاکہ آپ ہمیشہ کی زندگی پا سکیں، اس سے مانگے۔ معلوم ہے وہ شخص جو بشر پر توکل کرتا ہے، بشر آپ کو کچھ نہیں دے سکتا، یہ خدا کا کلام ہی آپ کو سب کچھ عنایت کرے گا۔ کیونکہ ابھی پاسٹر جان پال نے کہا کہ محبت رکھیں، محبت اپنے آپ سے جتنی آپ رکھتے ہیں اسی طرح اپنے آپ ہمسائے سے رکھیں، آپ اپنے دوست سے رکھیں، اپنی بہن سے رکھیں، اپنے بھائی سے رکھیں، اپنے باپ سے رکھیں، اپنے بچوں سے محبت رکھیں، اور جو خدا کا کلام آپ کو محبت کے بارے میں پیغام دیتا ہے اس پر عمل کریں، تاکہ آپ وہ زندگی جو یسوع مسیح نے آپ کو دینے کا وعدہ کیا وہ آپ کو مل سکے۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بہت بڑی برکات عنایت کرے اور ہمیشہ کی زندگی کی طرف لے کر جائے، آمین۔ تھینک یو ویری مچ بھائی ہارون۔ تو جی ناظرین، یسوع مسیح ایسی زندگی دیتا ہے جو کثرت کی زندگی ہے، تو اس کو پانے کے لیے ضروری ہے کہ یسوع مسیح کو دل سے قبول کرنا چاہیے۔ یسوع ہماری شان ہے، یسوع ہماری پہچان ہے، اور وہی ہمارا نجات دہندہ ہے، اور وہی بائبل بتاتی ہے کہ جب ہم اسے قبول کر لیتے ہیں تو وہ ہمیں نجات کے کپڑے پہناتا ہے، وہ ہمیں پاک کرتا، صاف کرتا، دھوتا۔ اس لیے ضروری ہے اس گندے جہاں میں پاک رہنے کے لیے، ایک اچھی زندگی بسر کرنے کے لیے، روحانی طور پر جینے کا ہنر اس وقت انسان سیکھتا ہے جب کوئی مسیح کو قبول کر لیتا ہے۔ مسیح کو قبول کیجئے گا تو ہمیشہ کی زندگی کے آپ وارث ٹھہریں گے۔ تو ناظرین، یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے بریک کا، لیں گے ایک شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گریس فار آل۔ بریک پر جانے سے پہلے خدا کے خادمین نے بہت اچھی اچھی گواہیاں اور تھاٹ آپ کے سامنے شیئر کیے ہیں۔ تو ناظرین، یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے سنیں گے ایک خوبصورت گیت جس کے بول ہیں لشکراندہ خدا، اور جس کو گایا ہے شہزاد برکت صاحب نے۔ میرا ایمان ہے کہ جب اس خوبصورت گیت کو آپ سنیں گے، ورشپ کو سنیں گے، یقیناً آپ برکت پائیں گے۔
तो जी नाजरीन, इस खूबसूरत गीत को आपने सुना है। लश्करांदा खुदा, हमारा खुदा हकीकत में आसमान और ज़मीन को खल्क करने वाला और लश्करों का खुदावंद है। लश्करों से मुराद ये है कि खुदा ने इस दुनिया के अंदर, हम देखते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें बनाई हैं। पहाड़, इसके अलावा जानवर, इसके अलावा इंसान, और ये सारे लश्कर हैं। और इन तमाम चीज़ों का खुदावंद जो है वो हमारा खुदा है। इसलिए इस खूबसूरत गीत को आपने सुना है, लश्करांदा खुदा। उस लश्करों के खुदावंद को सिजदा कीजिए, मुबारक कहिए, तभी आप बरकत पर बरकत पाएंगे। तो नाज़रीन, इस वक्त स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर डैनियल गिल साहब। मैं चाहता हूं पादरी साहब, जो कुछ भी खुदा आपके जहन में इस वक्त डाल रहा है, या आप अपनी गवाही शेयर करना चाहते हैं, या खिदमत के ताल्लुक़ से कोई तजर्बा बयान करना चाहते हैं, ताकि वो हमारे नाजरीन सुने और इस्तिफ़ादा करें, मैं चाहूँगा ज़रूर आप भी शेयर करें। थैंक यू भाई साहब। मसीह यस्सु के जलाली पाक कदूस नाम में तमाम फ़ज़ल टीवी देखने वालों को मेरी तरफ़ से बहुत बहुत सलाम। सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रगुज़ार हूँ जिसने आज ये मौका दिया, ये दिन बख्शा। खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम जलाली पुरफ़ज़ल नाम में तमाम फ़ज़ल टीवी देखने वालों को मेरी तरफ़ से सलाम। सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रगुज़ार हूँ जिसने आज ये दिन बख्शा ताकि फ़ज़ल टीवी पर आकर खुदावंद के कलाम की बातों को शेयर कर सकें, सुना सकें। तो इसी तरह खुदा के अज़ीम खादिम पास्टर इमरान फ़ज़ल साहब का, सिस्टर महविश का, और इसी तरह पास्टर ज़बलून दानिश साहब का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने आज हमें ये दावत दी ताकि हम खुदा के कलाम को और उसकी बातों को जो है आप नाज़रीन के साथ शेयर कर सकें। आज मैं नाज़रीन के साथ आपसे चंद बातें शेयर करना चाहता हूँ, और वो ये हैं कि हम खुदा से छुप नहीं सकते। बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि हम खुदा को छोड़ देते हैं, भूल जाते हैं, लेकिन हम खुदा से छुप नहीं सकते। खुदा जो है कुदरत और ज़ोर वाला है, जिसने आसमान और ज़मीन को बनाया, कायनात बनाई, फ़िज़ाएँ बनाई, हवाएँ बनाई, हर एक चीज़ को बनाया, तख्लीक किया, पैदा किया। ये उसका फ़ज़ल, रहम, प्यार, मोहब्बत है। तो एक आयत, एक हवाला मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ। अमसाल की किताब 15 बाब 3 आयत। खुदावंद की आँखें हर जगह हैं और नेकों और बदों की निगरान हैं। हालेलुया। खुदावंद इस कलाम से हम सबों को बरकत दे। खुदावंद जो है वो हर तरफ जो है उसकी निगाह है। जो लोग ईमानदार हैं, जो लोग रास्तबाज हैं, जो खुदा के साथ चलने वाले हैं, वो खुदा की हजूरी में, दुआ में हर वक्त खुदा के साथ जो है उसके डर खौफ में रहकर ज़िंदगी गुजारते हैं। लेकिन जो लोग गुनाहगार हैं, बदकार हैं, खुदा की निगाहें उन पर भी है, लेकिन खुदा ये चाहता है कि वो जो गुनाहगार लोग हैं वो भी खुदा की तरफ रजू लाएँ, ईमान रखें और तौबा और ईमान के साथ जो है वो ज़िंदगी गुजारें। कलाम में लिखा है कि खुदा किसी की भी हलाकत नहीं चाहता, बल्कि वो सब की तौबा तक नौबत चाहता है। तो मेरा आज का ये पैगाम यही है कि जिन लोगों ने अभी तक तौबा नहीं की, यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं किया, वो फ़ौरन जल्दी करें। कहीं ऐसा ना हो कि हमें मौत की नींद आ जाए और बाद में हमारे लिए रोना और दांतों का पीसना हो। इसीलिए खुदावंद जो है वो आज भी हम पर निगाह करता है और वो आज भी दरवाज़े पर खड़ा खटखटा रहा है, क्या मेरे बेटे, ए मेरी बेटी लौटा। और इसी तरह कलाम मुक़द्दस में जब हम इब्रानियों 4 बाब और उसकी 13वीं आयत पढ़ें तो उसमें लिखा है, और उससे मखलूक़ात की कोई चीज़ छुपी नहीं, बल्कि जिससे हमको काम है उसी की नज़रों में सब चीज़ें खुली और बेपर्दा हैं। खुदावंद हर जगह पर मौजूद है, हर निगाह में जो है उसकी नज़रें हम पर टिकी हुई हैं। तो अपने आप को छुपाना नहीं है। आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं, ख़ास तौर पर मैं बच्चों को जो है वो इनकरेज करना चाहता हूँ जो इस वक्त फ़ज़ल टीवी देख रहे हैं, कि बच्चे जो हैं वो अपने माँ बाप की फर्माबरदारी करें, छुप छुप कर गुनाह ना करें।
وہ یہ شاید سوچتے ہیں کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن خدا ان کو دیکھ رہا ہے۔ جو گناہ کرتا ہے، جو چھپ کر اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہے، وہ سزا کے لائق ہے۔ اور اسی طرح بعض شوہر جو ہیں وہ اپنی بیویوں سے ہے وہ دھوکہ کرتے ہیں، وہ چھپ کر غلط کاریاں کرتے ہیں، اور وہ بھی یہ سوچتے ہیں کہ شاید ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن خدا ان کو دیکھ رہا ہے۔ اور اسی طرح بیوییں بھی جو ہیں وہ اپنے شوہروں کے ساتھ اسی طرح جو ہے وہ اپنے آپ کو چھپا کر غلط کاریاں کرتی۔ میرا یہ چھوٹا سا پیغام ہے کہ خدا ہم کو دیکھ رہا ہے، تو برائے مہربانی خدا کے قدموں میں آئیں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں، اور خداوند جو ابدی زندگی دینا چاہتا ہے اس کو لیں۔ سو خداوند آج کے کلام سے آپ سب کو برکت دے۔ تھینک یو بھائی صاحب۔ ہاں جی، تھینک یو ویری مچ پادری ڈینیل گل صاحب۔ تو ناظرین، بڑی خوبصورت باتیں، تھاٹ جو خدا نے خدا کے خادم کے دل میں رکھا تھا انہوں نے آپ تک ڈیلیور کیا ہے کہ خدا ہر جگہ موجود ہے اور ہر ایک شخص کو دیکھتا ہے۔ اور امثال کی کتاب میں بھی لکھا ہے جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے وہ کامیاب نہ ہوگا، لیکن جو اس کا اقرار کر کے اس کو ترک کرتا ہے اس پر خدا کی رحمت، خدا کی قدرت، خدا کی برکت نازل ہوتی ہے۔ سم ٹائم ہم سوچتے ہیں ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، میں بھی ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن یہ یاد رکھیے خدا ہمیں ضرور دیکھتا ہے۔ اور یسوع مسیح کے بارے میں بائبل مقدس کی آخری کتاب جو مکاشفہ کی کتاب ہے اس میں لکھا ہے کہ اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند ہے۔ یاد رکھیے مسیح کی آنکھیں اتنی پاک ہے، گو ہم کسی جگہ پر بھی ہوں وہ ہمارے دلوں کے ایکس رے کر لیتی ہے۔ اس لیے خدا سے کوئی چھپ نہیں سکتا، اس لیے خدا سے کبھی بھی اپنے گناہوں کو نہ چھپائیں۔ اگر گناہ زندگی میں ہے تو اس کا اقرار کریں اور اس کو ترک کریں، تب خدا کی برکت، خدا کی رحمت آپ پر نازل ہوگی۔ تو ناظرین، اسی طرح ہمارے درمیان اسٹوڈیو میں موجود ہیں خداوند کے خادم پاسٹر وکٹر سلامت، جو اسپیشلی آج کلام کی خدمت ہمارے درمیان کریں گے۔ جتنے ناظرین ہمیں واچ کر رہے ہیں، میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ یقیناً کلام کو سن کر برکت پائیں گے۔ تو پادری صاحب، جو کچھ خدا نے آج آپ کے دل میں میسج رکھا ہے ہمارے لیے اور ہمارے ناظرین کے لیے، میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کو شیئر کریں۔ آمین آمین، پریز دی لارڈ، ہاللویہ۔ تمام فضل ٹی وی دیکھنے والوں کو یسوع مسیح میں سلام۔ سب سے پہلے میں خداوند یسوع المسیح کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس کے بعد شکر گزار ہوں اپنے خوبصورت بھائی پاسٹر عمران فضل کے لیے، سسٹر میوش کے لیے، اور خاص طور پر میرے دوست، میرے بھائی اور میرے محلے دار پاسٹر زبلون، جو میرے بھائی بھی ہیں اور مل کر بھی خداوند کے کلام کی منادی کرتے ہیں، اس کے لیے بھی ہم خداوند کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ میرا نام پاسٹر وکٹر سلامت ہے، اور میں لاہور پاکستان سے تعلق رکھتا ہوں۔ منسٹری جو ہم رن کر رہے ہیں پاکستان میں ڈوائن ایونجلسٹک منسٹری ہے، اور جس کے میں خاص پلیٹ فارم پر ایز اے فاؤنڈر اینڈ چیئرمین خدمت کر رہا ہوں۔ یہ خدا کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جتنے بھی مجھے دیکھ رہے ہیں لائیو، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی بائبل کو اپنے ہاتھ میں لیں، تاکہ جو کچھ سیکھیں وہ دوسروں کو ڈیلیور کرنے والے بنیں، دوسروں کو سکھانے والے بنیں، تاکہ جو کچھ آپ سیکھیں، بہت ساری نصیحت کی باتیں ہیں جو ہم سیکھیں گے، سمجھیں گے، جانیں گے اور اس پر عمل کریں گے۔ اور خدا کا بندہ پالوس رسول اس کے لیے بڑی خوبصورت باتیں فرماتے ہیں۔ تو آئیے، جن کے پاس خدا کا کلام ہے، میں چاہوں گا کہ آپ اپنے ہاتھ میں بائبل کو لے کھولیں اور اسے دیکھنا شروع کریں۔ آئیے میرے ساتھ دیکھیے پالوس رسول کا خط پہلا تسلیکیوں کی کلیسیا کے نام، اس کا 5واں باب اور اس کی 14ویں آیت سے میں خداوند کے کلام کی خوبصورت منادی کرنا چاہتا ہوں۔ اور میرا ایمان ہے کہ جتنے لوگ سن رہے ہیں ان کے لیے نصیحت ہے کہ ہم خدمت کو خدمت سمجھ کر کریں، اور یہ بڑی اچھی باتیں ہیں جو پالوس لاسٹ میں بتا کر گیا ہے، ہم وہ باتیں اپنے اندر لیں گے۔ اور کیا خدا کا بندہ فرماتا ہے، 14ویں آیت کو دیکھیں گے۔ لکھا ہے، اے بھائیو، ہم تمہیں نصیحت کرتے ہیں کہ بے قاعدہ چلنے والوں کو سمجھاؤ، کم ہمتوں کو دلاسا دو، کمزوروں کو سنبھالو، سب کے ساتھ تحمل سے پیش آؤ۔ 15ویں آیت بھی دیکھیں گے، خبردار کوئی کسی سے بدی کے عوض بدی نہ کرے،
बल्कि हर वक्त नेकी करने के दर पे रहो, आपस में भी और सब से भी। पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। यीशु मसीह का शुक्र हो। सो मेरे अजीजों, बाइबल मुकद्दस में खुदा का बंदा पालूस रसूल बड़ी दलेरी से नसीहत दे रहा है और फरमा रहा है कि ऐ भाइयों, वो हम सबको कह रहा है, हम जितने भी खिदमत में हैं हम सबको नसीहत दे रहा है, नसीहत कर रहा है। और क्या कह रहा है? क्या भाइयों, वो आपसे प्यार करता है, फिर भी वो आपको अपने भाई कहता है, दिल से कह रहा है ताकि आप सीखें। और फरमाते हैं हम तुम्हें नसीहत करते हैं कि बेकायदा चलने वालों को समझाओ। आज हम देखते हैं कि बाइबल मुकद्दस जो हम हाथों में लिए अंजील का काम करने जाते हैं, लेकिन पालूस इसके लिए कहता है कि बेकायदा चलने वालों को समझाओ। लेकिन क्या है कि अगर आज हम किसी को नसीहत करें, किसी को तालीम दें, किसी को अच्छी बात सिखाएं, तो शायद बुरा लगता है। लेकिन पालूस इसके लिए कहता है नसीहत करते रहो। लेकिन मैं नसीहत करना चाहता हूं कि अगर हम अंजील को उठाकर चलते हैं तो क्या मैं अंजील के हुक्मों पर अमल करता हूं? क्या मैं अंजील को लेकर गांव, शहरों, बस्तियों में जाता हूं? क्या पालूस इस बात की वजाहत करके क्या कहता है कि इस बारे में पालूस कहता है कि मैं अगर होरों को सिखाता हूं तो मैं खुद क्यों नहीं सीखता? और मुझे क्या नसीहत है मेरे लिए कि अगर मैं दूसरों को अंजील सुना रहा हूं, दूसरों को अंजील पहुंचा रहा हूं, तो क्या मैं खुद उस पर अमल करता हूं? हाँ, बाइबल हम सब उठाकर चलते हैं। लेकिन अभी मेरी बात एक खादम से हो रही थी और मैं पास्टर जबलून से बात कर रहा था कि आज लोग अंजील उठा तो लेते हैं, लेकिन अंजील की नसीहत के बारे में वो नहीं जानते। अंजील के अंदर क्या लिखा है, अंजील क्या कह रही है। यहां लिखा है बेकायदा, यानी कि हम अंजील उठाकर भी सही मुनादी नहीं कर पाते। समझ नहीं है, अकल नहीं है, क्योंकि हम बाइबल तो पकड़ लेते हैं लेकिन बाइबल की तालीम हमारे अंदर नहीं होती। हम क्या किसी को नसीहत करेंगे? जब मैं ही नहीं सीखा तो मैं आपको कैसे ट्रेनिंग दे सकता हूं? मैं आपको क्या सिखा सकता हूं? इसके लिए मुझे सबसे पहले बाइबल कॉलेज को ज्वाइन करना है। बाइबल कॉलेज जाकर मुझे बाइबल को सीखना है। जब मैं सीखूंगा तो मैं सिखाऊंगा। पालूस कहता है, पहला कुरिन्थियों 13वें बाब के अंदर कहता है जब मैं बच्चा था बच्चों की तरह बोलता था, बच्चों की तरह समझती, बच्चों की तरह उठना बैठना था। जब जवान हुआ तो बचपन की बातों को तर्क कर दिया। लेकिन हम बाइबल उठाकर भी बच्चे हैं। कोई नसीहत नहीं कर रहा किसी को। लोग गलत तालीम दे रहे हैं। जब किसी को कहा जाए तो उसे बुरा लगता है, वो गुस्सा करता है। लेकिन ऐसा हम में नहीं होना चाहिए। यहां पालूस कहता है बेकायदा चलने वालों को समझाओ। अगर हम आपको तालीम देते हैं या सिखाते हैं या आप सीखते हैं तो प्लीज उस पर अमल करें, उसे अपने दिल में लाएं, उस पर गौर करें कि मेरे लिए यह नसीहत पालूस कह रहा है तो मुझे उस पर अमल करना है। अगली बात वो कहता है, बड़ी खूबसूरत है, कहता है कमजोरों को संभालो। हमें कमजोरों को संभालना है। कमजोर कौन लोग हैं? जो अंजील तो उठा लेते हैं और लेकर लोगों तक पहुंचते हैं, वो खुद बदरू गिरफ्तार हो जाते हैं, क्योंकि उनके अंदर खुदा का कलाम नहीं होता। आप देख लें अलीशा को, जो एलिया का शागिर्द था, उसके पास दुगना था। जब वो मरा और उसे जिस कब्र में रखा गया तो बाइबल कहती है, हम देखते हैं कि उनकी हड्डियों के अंदर भी खुदा का कलाम था। और लिखा है कि एक मुर्दे को लिए आ रहे थे और जैसे ही मुर्दा वो रखा गया, लिखा है कब्र के साथ उसका वो हड्डियों के साथ वो टकराया और वो जिंदा हो गया। क्यों? क्योंकि खुदा का कलाम हड्डियों के अंदर भी तसीर करता है, असर करता है। तो इसका मतलब है कि कमजोरों को हमने संभालना है। हमें जरूरत है हम उन भाइयों के पास जाएं जिनके पास बाइबल तो है लेकिन तालीम नहीं है।
हम उन्हें गाइड करें, हम उन्हें समझाएं कि प्लीज पहले स्टडी करें, पहले बाइबल को समझें, पहले बाइबल के साथ वक्त गुजारें, बाइबल को पढ़ें, बाइबल के मुताबिक जिंदगी गुजारें, फिर आप प्रीचिंग टीचिंग के लिए निकलें। लेकिन क्या है, हम बगैर सोचे समझे अंजील के लिए निकल पड़ते हैं तो हम खुद गिरफ्तार हो जाते हैं। इसलिए तो लोग हमें बातें करते हैं, इसलिए तो लोग कहते हैं अंजील उठाते हैं लेकिन अंजील सुनानी नहीं आती अंजील। इसलिए पौलुस इस बात की वजाहत करके आगे कहता है, क्या कहता है, सबके साथ तहम्मुल से पेश आओ। जब हम में मोहब्बत होती है ना, हलीमी होती है, फरोतनी होती है, तो इसका मतलब है हम हर चीज को बर्दाश्त भी करना सीख जाते हैं। तो कोई खादम आपको लीड करता है, भाइयों बहनों, कोई आपको समझाता है तो उस बात को एक कान से सुन के दूसरे से निकाले ना, बल्कि उसे सुने, उस पर अमल करना शुरू करें। वो बात मेरे लिए है, वो बात तेरे लिए है, वो बात सबके लिए है। और जरूरत क्या है हमें, जो आगे पौलुस कहता है, बड़ी खूबसूरत बात, आखिरी बात कहना चाहता हूं। पौलुस कहता है, खबरदार कोई किसी से बदी के वश बदी ना करे। लेकिन आज हो रहा है, दुनिया में बढ़ती जा रही है बदी, गुनाह बढ़ता जा रहा है। क्यों ऐसा है? क्योंकि आज तक हम इस कलाम की बातों को समझ नहीं पा रहे, नसीहत लेना नहीं चाहते। नसीहत लेंगे नहीं तो देंगे कैसे? अगर मैं नसीहत लूंगा तो दूसरों तक डिलीवर करूंगा नसीहत। तो पौलुस इसलिए जाते वक्त ये अपनी आखिरी बातें बता रहा है कि नसीहत के साथ कहता है, फिर आगे नीचे कहता है, बल्कि हर वक्त नेकी करने के दर पे रहो। हमें जरूरत है कि हम नेकी में हिम्मत ना हारे, आगे बढ़ते जाएं। एक बात बड़ी खूबसूरत है, अगर तू नेकी करना जानता है, नहीं करता तो गुनाह करता है। अगर आप किसी को बाइबल सिखाते हैं तो सही सिखाइए, अगर आप बाइबल सीखने जाते हैं सही सीखिए, क्योंकि खुदा के कलाम का वादा है। फिर नीचे पौलुस कहता है, आपस में भी और सब से भी। तो यकीन करें जब हम ये करेंगे तो आपस में भी और सबके साथ भी, तो फिर यकीन करें बाइबल की जो बातें हैं वो पूरी होना शुरू हो जाएगी। लेकिन एक चीज मैं बताना चाहता हूं, ये इसके बगैर नहीं होगी। वो कौन सी चीज है? नीचे पौलुस कहता है 16वीं आयत में कि हर वक्त खुश रहो और बिला नागा दुआ करो। अगर आप में दुआ की क्वालिटी नहीं है, दुआ की कुव्वत नहीं है, दुआ की ताकत नहीं है, आप कुछ नहीं कर सकते। अगर मैं लोगों को नसीहत करता हूं, लोगों को सिखाता हूं, तो मैं क्यों नहीं सीखता? जरूरत है कि पहले मैं सीखूं और फिर मैं दूसरों को सिखाऊं। तो हमें जरूरत है, आज बाइबल कॉलेज अधूरे पड़े हुए हैं, लोग सीखना नहीं चाहते। सीखें, जब तक आप सीखेंगे नहीं, आपके लफ्ज़, आपके तलफ़्फ़ुज़ जब अच्छे नहीं होंगे, आपको पता नहीं होगा, आप अंजील का काम नहीं कर सकते। मेरा ईमान है कि जो कुछ आपने सीखा है, आज हमें नसीहत लेनी है और फिर नसीहत देनी है। खुदावन यस्सु आप सबों को बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। तो थैंक यू वेरी मच पादरी साहब, बड़ा खूबसूरत मैसेज आज आपने हमारे नाजरीन तक पहुंचाया है। मेरी दुआ है कि खुदावंद और ज़्यादा आपको बरकत दे, आपकी फैमिली को बरकत दे, आपकी मिनिस्ट्री को वुसअत बख्शे। तो नाजरीन, बड़ा खूबसूरत पैगाम आज खुदा के खादिम ने आप तक पहुंचाया है। हकीकत यही है, बाइबल में लिखा ये भी अच्छा नहीं कि रूह इल्म से खाली रहे, तो ये भी लिखा है कि मेरे लोग अदम मार्फत से हलाक हुए, क्योंकि आज कोई सीखना नहीं चाहता। बाइबल ये फरमाती है कि कोई सीखा हुआ शख्स आगे सिखा सकता है। तो ज़रूरी है कि रूहुल कुद्स भी वही भूली बातें याद दिलाता है जिसको हमने सीखा हुआ है। तो ज़रूर है कि आप अपने घर में वालिदैन होते हुए अपने बच्चों को कलाम की तालीम दें, संडे स्कूल में भेजें, आप ख़ुद चर्च में जाएं ताकि कलाम की तालीम को हासिल करें और खुदावंद आपको बरकत दे। तो इसी तरह खूबसूरत बात एक और खुदा के खादिम ने की है, अगर आप खिदमत के मैदान में निकलना चाहते हैं, खिदमत करना चाहते हैं, तो पाकिस्तान के अंदर बेशुमार बहुत मुनज़्ज़म कॉलेज हैं, उन्हें ज्वाइन कीजिए, वहाँ से अच्छे उस्तादों से तालीम हासिल करें, तो फिर जाकर मुनादी करें, तो वो आपकी मुनादी फ्रूटफुल होगी और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिलेगा। तो नाजरीन, थैंक यू वेरी मच, आपने इस खूबसूरत कलाम को सुना है और मैं ईमान रखता हूँ कि आपने यकीनन बरकत पाई है। तो नाजरीन, आपके अच्छे फीडबैक के लिए भी हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। हर रोज़ आप अच्छा फीडबैक देते हैं और अपनी गवाहियों को हम तक पहुंचाते हैं। हम आपके लिए हमेशा दुआगो हैं।
تو اس وقت جتنے ناظرین ہمیں واچ کر رہے ہیں، جو آپ کی درخواستیں آئی ہیں، ہم ان کے لیے بھی دعا کریں گے، اور اس وقت بھی جو لوگ بیمار ہیں، ضرورت مند ہیں، خوف کے اندر ہیں، تنہائی کے اندر ہیں، کسی مشکل کے اندر ہیں، ابلیس کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں، تو ہم آپ کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں۔ تو آئیے سارے اپنے آنکھوں کو بند کریں گے، سروں کو جھکائیں گے۔ ہم تمام خادمین جو میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں، ہم ایک دل ہو کر، ایک روح، ایک جان ہو کر آپ کے لیے دعا کریں گے۔ تو ایمان رکھتا ہوں کہ یقیناً خدا آپ کی بیماریوں کو دور کرے گا، آپ پر اپنا ہاتھ بڑھائے گا، تو آپ برکت پائیں گے اور شفا پائیں گے۔ آئیے اپنے سروں کو جھکائیے گا۔ خداوند زندہ جلالی آسمانی باپ، قادر مطلق خدا، ہم یسوع مسیح کے نام میں تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ تو کل، آج، بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ اے خداوند، تو لا تبدیل ہے، لا محدود ہے، لا ثانی ہے، لا فانی ہے، تیرا اکلوتا بیٹا جو لا خطاب برہ ہے۔ ہم شکر گزاری کرتے ہیں کہ یسوع مسیح اپنے وعدوں میں سچا ہے۔ اس نے کہا کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ اے خداوند یسوع، تو شافی بن کر، نجات دہندہ بن کر اس دنیا کے اندر آیا ہے، اور تو نے اپنے ایماندار لوگوں کو، شاگردوں کو یہ اتھارٹی، اختیار بخش دیا کہ جاؤ، سانپوں بچھوؤں کو کچل ڈالو اور دشمن کی ساری قدرت پر غالب آ جاؤ۔ ہم یسوع مسیح کے نام سے تمام خدام مل کر، اے خدا، جتنے لوگ اس وقت ہمیں واچ کر رہے ہیں، کسی گاؤں سے، وادی سے، شہروں سے، ملکوں سے، ہم یسوع کے نام سے تمام بیماروں کو خداوند تیرے فضل کے تخت کے سامنے لاتے ہیں۔ ہر ایک بیماری کو ہم یسوع مسیح کے نام سے حکم دیتے ہیں، تمام بدن آزاد ہو جائیں۔ یسوع خدا کا بیٹا اپنا ہاتھ بڑھائے اور ہر قسم کی بیماریاں جائیں، ہر طرح کی گلٹیاں جائیں، ہر طرح کی رسولیاں جائیں۔ اگر کسی کو بلڈ پریشر ہے تو ہم یسوع مسیح کے نام سے دعا کرتے ہیں، ہر طرح کا بلڈ پریشر نارمل ہو جائے یسوع کے نام میں۔ اگر کسی کو شوگر کا پرابلم ہے تو شوگر یسوع مسیح کے نام میں نارمل ہو جائے۔ اگر اے خداوند کسی کو پٹھوں کا درد ہے، ٹانگوں میں درد ہے، پیٹ کا درد ہے، آنکھوں کا پرابلم ہے، ہارٹ کا پرابلم ہے، آدھے سر کا درد ہے، تو ساری بیماریوں پر قادر ہے۔ ہم یسوع مسیح کے نام میں تیری حضوری میں اے خداوند تمام ناظرین کو یاد کرتے ہیں۔ خدا باپ برکت بخش دے، جو بیمار ہیں انہیں یسوع کے نام میں شفا بخش دے، تاکہ مسیح خداوند عزت اور جلال پائے۔ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ تو نے بیماروں کو چھوا ہے، تو نے بیماروں کو اچھا کر دیا ہے۔ خدا باپ یہ اپنی بیماری سے آزاد ہو گئے ہیں۔ ہم یسوع مسیح کے نام سے آزادی کا اعلان کرتے ہیں، شفا کا اعلان کرتے ہیں۔ تو خدا ہے، وعدوں میں سچا ہے، تو ایمانداروں کی دعاؤں کو سنتا ہے۔ تو نے ہم سب خدام کی دعا کو سنا ہے، بیماروں کو چھوا ہے اور شفا بخشی ہے۔ خداوند تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور اسی طرح دعا کرتے ہیں خدا باپ اپنے پیارے بھائی پاسٹر عمران فضل کے لیے، اپنی پیاری بہن سسٹر میوش عمران کے لیے، اور زیادہ انہیں چھو برکت بخش دے اے خدا، اور زیادہ اپنے جلال کے لیے کلام کی قدرت سے بھر کر پوری دنیا میں انہیں استعمال کرنا، تاکہ ان کی خدمت کے وسیلے سے خدا باپ تیرا بیٹا یسوع مسیح عزت اور جلال پائے۔ اور اسی طرح لاسٹ پر اپنے وطن عزیز کے لیے بھی دعا کرتے ہیں۔ اے خداوند اپنے ملک کے وزیر اعظم کے لیے، وزیر اعلیٰ کے لیے، صدر کے لیے، عدلیہ کے لیے، چیف آف آرمی کے لیے، اور اے خداوند اور جتنی کابینہ لیڈرشپ پاکستان میں کام کرتی ہے، ہم سب کے لیے برکت اور سلامتی کی دعا کرتے ہیں۔ پاکستان کے ہر ایک باسی کو یسوع کے نام میں چھو دے، اپنی برکات سے مالا مال کر، روح القدس پاکستان پر نازل کر، تاکہ خداوند پاکستان کا ہر ایک شہری یسوع کے نام سے چھوا جائے اور برکت پر برکت پاتا جائے۔ خداوند سنبھال کر ملک پاکستان کو، اور اے خداوند تمام جتنے ناظرین ہمیں واچ کر رہے ہیں اپنی پناہ میں رکھنا۔ یسوع مسیح کے پاک اور زندہ نام سے یہ دعا کرتے ہیں، آمین۔
تو جی ناظرین، ہم نے آپ کے لیے دعا کی ہے. ہم ایمان رکھتے ہیں کہ یقیناً آپ نے اپنا معجزہ حاصل کیا ہے. ہم ایمان رکھتے ہیں کہ آپ ضرور گواہی دیں گے اور خداوند مسیح کے نام کو عزت اور جلال ملے گا. تو جی ناظرین، اس وقت ختم ہوا چاہتا ہے. لیں گے آپ سے اجازت تو میں اپنے مہمانوں سے بھی اجازت لوں گا. پاسٹر وکٹر سلامت صاحب، بہت شکریہ، آپ نے قیمتی وقت نکالا، اچھا میسج ہمارے ناظرین تک پہنچایا ہے. اسی طرح پاسٹر جان پال، آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اسی طرح بھائی ارون، آپ کا بھی. پاسٹر ڈینیل، آپ کا بھی. تو جی ناظرین، اپنا بھی خیال رکھیے گا. پھر ملیں گے نئے پروگرام کے ساتھ، نئے گیسٹوں کے ساتھ، کلام کی پرفضل اور عظیم باتوں کے ساتھ. گاڈ بلیس یو آل. پاکستان زندہ باد.